نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله تعالى في القران المجيد والفرقان الحميد وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد أخرجه البخاري يقول الشاعر اگر ہم سجا لیں اپنے عمل میں ان کی سنت کو اگر ہم سجا لیں اپنے عمل میں ان کی سنت کو تو یہ تپتا ہوا صحرا گل و گلزار بن جائے الہی اس قدر تاثیر دے دے فکر مسلم کو الہی اس قدر تاثیر دے دے فکر مسلم کو کہ رخ اپنا بدلنے کے لیے تیار ہو جائے میرے محترم سامعین و سامعات آج میں آپ کے سامنے بدعت کے عنوان کا سہارا لیتے ہوئے چند معروضات پیش کرنا چاہتا ہوں سامعین گرام عربی کے اندر کسی بھی لفظ کو لیا جائے کسی بھی لفظ کے اوپر ریسرچ کی جائے تو وہ اپنے ذمن کے اندر دو معنی لیے ہوئے ہوتا ہے ایک تو اس کا لغوی معنی ہوتا ہے اور دوسرا اس کا اصطلاحی معنی ہوتا ہے سامعین اپنے ہم اس موضوع کو بھی ان دونوں جو ہے نا معنوں کے حوالے سے لیتے ہیں تو اگر ہم لغوی معنی کے لحاظ سے اپنے اس موضوع کو دیکھیں تو ہم ہر نئی چیز کو بدعت کہہ سکتے ہیں مثال کے طور پر ہم ان لائٹوں کو بدعت کہہ سکتے ہیں ہم ان جو ہے شور مچاتی ہوئی گاڑیوں کو بدعت کہہ سکتے ہیں اس کے حوالے سے جو ہم اپنے ہاتھ کے اندر موبائل لیے پھرتے ہیں ہم اس کو بھی بدعت کہہ سکتے ہیں اور یہ یعنی کہ جو بھی چیزیں ہمارے زمانے کے اندر نہیں آئی ہیں جو کہ پہلے نہیں تھے ہم ان کو بدعت کہہ سکتے ہیں لیکن اگر ہم اس کو اصطلاحی معنی کے لحاظ سے لیتے ہیں تو ہمیں پھر اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ اسلام کے اندر ہر اس چیز کو بدعت کہا جاتا ہے کہ جس چیز کو اسلام کے اندر نیا ایڈ کر دیا جاتا ہے اور اس کا یہ گمان یہ سمجھ کر اس کو کیا جاتا ہے کہ اس کے کرنے کے ساتھ ثواب ملتا ہے کہ جس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مشہور خطبہ کے اندر فرمایا کرتے تھے کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار کہ ہر قسم کی جو بدعت ہے وہ گمراہی اور گمراہی آگ کی طرف لے جانے والی ہے سامعین کرام میں آج آپ کے سامنے ایک ترازو ایک ایسا جو ہے کلیہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جس کے ساتھ آپ اپنے عمل کے اندر بدعت اور سنت کے درمیان فرق کو واضح کر سکیں گے سامعین کرام وہ ترازو وہ عمل کیا ہے کہ جس کے ذریعے ہم سنت اور بدعت کے درمیان فرق واضح کر سکتے ہیں سامعین وہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یعنی کہ آپ کی سنت کی تین قسمیں ہیں ایک آپ کی قولی سنت ایک آپ کی فعلی سنت اور ایک آپ کی تقریری سنت یعنی کہ تقریری اسے کہتے ہیں کہ جو عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا گیا ہو لیکن آپ کا اسے انکار منقول نہ ہو اگر تو ہم ان تینوں آپ کی سنتوں میں سے وہ جو عمل ہوگا کوئی بھی ایک سنت ہوگا تو وہ جو ہے قابل اعتبار ہوگا اور ان کے علاوہ کوئی بھی عمل ہوگا تو وہ سنت نہیں بلکہ وہ کام بدعت ہوگا جس کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں بخاری شریف کی حدیث ہے فرمایا من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد کہ جو بھی عمل انسان اسلام کے اندر نیا کرتا ہے اس کو ثواب سمجھ کر اس کو ثواب سمجھ کر تو وہ اس کا کام بھی مردود ہے وہ بندہ بھی مردود ہے سامعین کرام ہم سائنس کے حوالے سے دیکھتے ہیں کیونکہ آج کل سائنس کا دور ہے سائنس ہمیں کیا درس دیتی ہے سائنس کہتی ہے اگر ایک آدمی دھوپ کے اندر اپنے سر کے اوپر کسی چیز کو اٹھا کر سارا دن کھڑا رہتا ہے تو بظاہر تو دیکھا جائے تو اس نے بہت زیادہ کام کیا ہے اس کی جو ہے انرجی خارج ہوئی ہے تو اس کا جو ہے وہ کام شمار کیا جائے گا لیکن اگر ہم اسلام کی روح سے سائنس کی روح سے اسے دیکھتے ہیں تو سائنس کہتی ہے اس نے کوئی کام نہیں کیا جیسے کہ ایک آدمی ہے سارا دن ایک دیوار کو دھکا لگاتا رہتا ہے ظاہر تو دیکھا جائے تو اس کی انرجی خارج ہوتی ہے اس نے بہت کوشش کیا بہت کام کیا ہے لیکن سائنس کہتی ہے کہ اس انسان نے کوئی کام نہیں کیا تب تک اس کا کام شمار نہیں کیا جائے گا جب تک وہ ایک چیز کو دوسری جگہ پر منتقل نہیں کر دیتا سامعین کرام اسی طرح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ کہا کرتے تھے کہ اِنِّي مُتَّبِعُ وَلَيْسَ مِن مُبْتَدِعِينَ کہ میں متبع آدمی ہوں میں بدعتی آدمی نہیں ہوں جیسا کہ ایک حدیث ہے ابن ماجہ کے اندر حدیث موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ لا يقبل الله لصاحب بدعه صوما ولا صلاه ولا صدقه ولا زكاه ولا حج ولا عمره ويخرج من الاسلام كما تخرج الشعره من العجين. کہ بدعتی آدمی کی نہ تو نماز قبول ہے، نہ اس کا روزہ قبول ہے، نہ اس کا حج، نہ عمرہ، نہ زکاة، بلکہ وہ اسلام سے اس طرح نکال دیا جاتا ہے کہ جیسا کہ ایک گوندے ہوئے آٹے کے اندر سے ایک بال کو نکال لیا جاتا ہے، جیسا کہ مثال دی کہ جیسا کہ ایک گھی کے اندر سے ایک بال کو نکال لیا جاتا ہے، ویسے ہی اس آدمی کو اسلام کے اندر سے نکال لیا جاتا ہے. سامعین کرام، ایک اور حدیث کے اندر آتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب قیامت کا دن ہوگا تو میرے سامنے ایک امت پیش کی جائے گی کہ جس کے وضو والے اعضاء بہت زیادہ چمکتے ہوئے ہوں گے، تو میں یہ گمان کروں گا اپنے ذہن کے اندر کہ یہ میری امت ہے. جب میرے پاس آئیں گے تو میرے اور ان کے درمیان میں ایک دیوار حائل کر دی جائے گی. میں سوال کروں گا کہ یہ کون سے اللہ تعالیٰ، یہ تو میرے بظاہر امتی نظر آتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ انک لا تدری من احدث بعدك، کہ اے اللہ کے رسول، انہوں نے آپ کے جانے کے بعد اسلام کے اندر نئی چیزوں کو داخل کر لیا. تو محترم بھائیو، جب ہمارے سامنے یہ بات واضح ہو گئی کہ سنت یہ ہے اور بدعت یہ ہے، کیونکہ ہمارے پاس سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت موجود ہے، ہم اپنے ہر عمل کو اس کے ساتھ کمپیریزن کریں، اگر تو وہ عمل ہماری سنت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہوگا تو وہ عمل اسلام کے اندر قابل قبول ہے، اگر وہ آپ کی سنت کے اوپر نہیں ہوگا تو وہ کام بدعت ہے، جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بدعت ضلالہ وکل ضلالہ فی النار، کہ ہر طرح کی بدعت گمراہی ہے اور گمراہی آگ کے اندر لے جانے والی ہے. لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بدعت کی تو دو قسمیں ہیں، ایک بدعت حسنہ اور ایک بدعت سیئہ. لیکن علامہ احمد سرہندی، جنہیں مجدد الف ثانی کہا جاتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی بدعت جو ہے نا، وہ نہ بدعت حسنہ نہ سیئہ، بلکہ ہر قسم کی جو بدعت ہے وہ گمراہی اور گمراہی آگ کی طرف لے جانے والی ہے. اور دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما توفیق الا باللہ. یا الہی تو ہمیں عامل قرآن کر دے، یا الہی تو ہمیں عامل قرآن کر دے، پھر نئے سے ایسے مسلمان کو مسلمان کر دے. وہ پیغمبر جسے سرتاج الرسل کہتے ہیں، اس کی امت کو ذرا تابع ہو رہا.